अस्सलाम वालेकुम तमाम सुनने वालों को नैना वॉइस की जानिब से खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ कि तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। तो चलिए इसी के साथ हम हमारे आज के नावल काली तस्वीर की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हाँ हाँ मुझे पता है, पैक्सी ने लापरवाही से कहा। मेरा ख्याल है कि तुम्हें मेकअप करना आता है, फिर क्यों ना हम उससे फ़ायदा उठाएं। हाँ बोलो। अरे छोड़ो, वो हाथ उठाकर बोली। हम कातिल को कहाँ तलाश करते फिरेंगे। अरे वाह, जैसे जासूसी नावलों में बात से बात निकलती चली जाती है, उसी तरह हम भी, यानी कि हाँ। इमरान ने बाईं आंख दबाई। कहानी और हकीकत में बड़ा फर्क होता है। हकीकत ही कहानी बनती है। तुम कोशिश तो करो। मैं कैसे कोशिश करूं? तुमने कहा था कि रिंग में भी ब्लू पाइप इस्तेमाल किया जा सकता है। अब मसलन वही झूला था जिस पर मैरिलिन की लाश लटक रही थी, और यहाँ रिंग से ब्लू पाइप इस्तेमाल करने वाले ने हजारों आदमियों की मौजूदगी की परवाह किए बगैर उसे मौत के घाट उतार दिया होगा। और वो हजारों आदमी जो सिर्फ मैरिलिन को देख रहे थे, उसके कातिल को ना देख सके। कितनी अजीब बात है। कतई अजीब बात नहीं, पैक्सी मुस्कुराई। अब तुम्हारे इस तरह बाल की खाल खींचने पर उसे मार डालने का तरीका मेरी समझ में आ रहा है। नहीं आ सकता, इमरान सर हिलाकर बोला। तुम इतनी ज़हीन नहीं हो। फिर वही बकवास। मैं कहती हूँ यही रिंग से इस पर हमला किया जा सकता था, इस तरह कि किसी के कानों कान खबर ना हो। हालात ही ऐसे थे। कैसे हालात? जब वो दोनों झूले पर अपने कमालात दिखा रहे थे, यहाँ नीचे मसहरे भी शहनाइयाँ बजा बजा कर उछल कूद कर रहे थे। मुमकिन है उन्हीं में शहनाई की शक्ल का कोई ब्लू पाइप भी रहा हो। इमरान ने बेदिली से कहा। तब तो उन मुसहरों में से एक को जरूर फांसी हो सकेगी, लेकिन उस मुसहरे को पा जाना आसान काम ना होगा। पैक्सी मुस्कुराई। क्यों? उन मुसहरों के चेहरे पर सफ़ेद नकाबें होती हैं जिन पर तरह तरह के नक्शो निगार बने होते हैं। बहरहाल इन नकाबों की वजह से वो पहचाने नहीं जा सकते। अब अगर उनमें से कोई बाहर का आदमी भी आ घुसे तो तुम कैसे कहोगे कि वो अजनबी नहीं है? हाँ, ये बात हुई है जहानत की। अब तुम ही देखो कि कैसे बात में बात निकल आती है। इमरान ने सर हिलाकर कहा, और पैक्सी की आंखें चमकने लगी। यही नहीं, वो पुरजोश लहजे में बोली, बल्कि शायद वो मुसहरे भी ना बता सकें कि उनके साथ कौन कौन था। वो ये जानने की ज़रूरत ही नहीं महसूस करते कि उनके साथ काम करने वाले कौन हैं। उन्हें तो बस जल्दी से अपना काम खत्म करके बियर की बोतलों पर टूट पड़ने की फिक्र होती है। ओहो देखो, वाकई बात से बात निकल आती है। क्या शहनाई का ब्लू पाइप नहीं हो सकता? हो सकता है। तब फिर यकीन करो कि ब्लू पाइप रिंग ही से इस्तेमाल किया गया होगा। मगर मुसहरों की तादाद तो महदूद होगी, और चंद खास ही आदमी ये रोल अदा करते होंगे। ज़रूरी नहीं, नकाबों की वजह से बाद औक़ात दफ्तर के क्लर्क भी इस रोल में चले गए हैं। एक बार तो सिरे से सारे ही मसहरे बीमार पड़ गए थे। उनकी जगह बिल्कुल ही नए और अनाड़ी आदमियों ने काम किया था, लेकिन शो न छोड़ने वाले तमाशाई भी किसी किस्म का फ़र्क महसूस नहीं कर सके थे। तब तो तुम्हारा ख्याल सही मालूम होता है। इमरान ने कुछ सोचते हुए कहा। अच्छा तो इसी बात पर हाथ लाओ। पैक्सी ने इमरान के फैले हुए हाथ पर हाथ मारते हुए कहा। हम कातिल को ढूंढ निकालने की मुहिम आज ही से शुरू कर रहे हैं। मगर सुनो, मसहरों का रोल तो आम तौर पर बोने अदा करते हैं। ये भी ज़रूरी नहीं। बोने तो सिर्फ अपने कद की वजह से मुज़हक्का गेज़ मालूम होते हैं, और रिंग में उछल कूद मचाने वालों में सिर्फ बोने ही नहीं होते। तब फिर हम इसी लाइन पर किसी हद तक ज़रूर काम कर सकेंगे। इमरान ने खुश होकर कहा। वैसे मुझे यकीन है कि ये हरकत अपने सर्कस के किसी आदमी की नहीं हो सकती। कोई बाहर से ही आया था, कोई हासद, कोई हरीस। गालिबन तुम्हारा इशारा जरहार्डी की तरफ से है। इमरान ने मुस्कुरा कर कहा। इस स्टेज पर किसी का नाम लेना हमाकत ही होगी। अरे तुम तो बिल्कुल सराह रसानों ही के अंदाज में गुफ्तगू करने लगे। इमरान ने हैरत जाहिर की, और पैक्सी फखरिया अंदाज में हंसने लगी। यकबैक इमरान पीछे हट गया। एक बड़ा सा चमकदार हंजर उसके चेहरे से एक बालिश के फासले पर गुजरता हुआ सामने वाली गैलरी में जा पड़ा था। पैक्सी के हलक से भी हल्की सी चीख निकल गई, और फिर वो बेतहाशा उस तरफ दौड़ती हुई चली गई जिधर से हंजर आया था। अरे हप, ओ सुनो, ठहरो। इमरान हकलाता हुआ उसके पीछे दौड़ा। गैलरी के दरमियान एक रास्ता पंडाल के बाहर जाता था। जैसे ही इमरान गैलरी के करीब पहुंचा, उसकी नज़र सियाफाम रिफत पर पड़ी, जिसे पैक्सी इस तरह हैरत से मुंह खोले घूर रही थी जैसे वो किसी मुर्गी के अंडे से बरामद हुआ हो, और खुद रिफत के चेहरे पर भी हैरत के आसार थे। वो एक कवियुल हब्सा और ग्रांडेल आदमी था। इमरान उसके सामने बिल्कुल ही ऐसा लगता था जैसे कोई बोना किसी देव के सामने आ खड़ा हो। उसकी आंखें हर वक्त सुरख रहती थी, और खुले हुए होंठ से 3 बड़े बड़े दांत झांकते रहते थे। क्या बात है? इसने भराई हुई आवाज में पूछा। तुम मुझे इस तरह क्यों देख रही हो? पैक्सी ने मुड़कर इमरान की तरफ देखा, और इमरान ने हकला कर कहा। बात ये मिस्टर शफकत, रिफत, उसने गर्रा कर तस्दीक की।
مجھے دراصل ایک ایسے آدمی کی تلاش تھی جو میری گردن مروڑ سکے، عمران نے پلکیں جھپکا کر احمقانہ انداز میں کہا۔ کیوں؟ وہ دونوں کو باری باری گھورتا ہوا بولا۔ کیا تم دونوں میرا مذاق اڑانا چاہتے ہو؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، عمران نے سر ہلا کر سنجیدگی سے کہا۔ یہ لڑکی مجھے ذرا سی بات پر غصہ دلاتی رہتی ہے۔ پہلے میں نے خود ہی کوشش کی تھی کہ اپنی گردن مروڑ ڈالوں، مگر مجھ سے نہیں بنا۔ یہ دیکھو، اب یہ دیکھو۔ عمران نے اپنی ٹھوڑی کو پکڑ کر چہرے کو جھٹکنے لگا، پھر ہانپتا ہوا بولا، نہیں بنتا، بہت کوشش کرتا ہوں۔ اگر تم نشے میں ہو تو میں تمہیں معاف کرتا ہوں، رفت نے گھونسا دکھا کر کہا، لیکن اگر میرا مذاق اڑا رہے ہو تو تمہیں اس کی سزا ضرور ملے گی۔ میرا نام رفت ہے، میں یہاں شیروں سے لڑتا ہوں، تم نے دیکھا ہی ہوگا۔ اور سنو، تمہیں اپنے آرٹ پر مغرور نہ ہونا چاہیے کہ تم لوہوں کے گولوں پر چل سکتے ہو، میں بھی اس کا مظاہرہ کروں گا۔ یقیناً، ویسے فی الحال مجھے 5 روپے ادھار دو، پرسوں واپس کر دوں گا، عمران نے کہا اور خاموش ہو کر سر جھکا لیا۔ رفت کی آنکھوں میں الجھن کے آثار صاف پڑھے جا سکتے تھے اور پیکسی بھی عمران کے اس رویے پر کچھ کم متغیر نہیں تھی، لیکن اس پر غصہ بھی آ رہا تھا۔ وہ سوچ رہی تھی کہ کیا یہ آدمی سچ مچ نشے میں ہے؟ پھر اس نے رفت کو جیب سے پرس نکالتے ہوئے دیکھا۔ اس نے پرس سے 5 نوٹ نکال کر عمران کی اور بڑھا دیا۔ بہت شکریہ، عمران نے نوٹ کا ایک گوشہ چٹکی سے پکڑتے ہوئے کہا، پرسوں واپس کر دوں گا۔ رفت کچھ کہے بغیر باہر جانے والے راستے پر مڑ گیا۔ عمران نے جیب سے نوٹ بک نکالی اور وہ نوٹ اس میں رکھ کر دوبارہ جیب میں ڈالتے وقت ایک ٹھنڈی سانس لی۔ کیا تم پاگل ہو گئے ہو؟ پیکسی نے غصیلے لہجے میں کہا۔ کیوں؟ عمران یک بیک چونک پڑا۔ اس نے تم پر چاقو پھینکا تھا اور تم نہیں۔ عمران اچھل پڑا اور پلکیں چپکاتا ہوا بولا، ارے باپ رے باپ، چاقو؟ کیا تم واقعی نشے میں ہو؟ نہیں تو پھر اس قسم کی حرکتیں کیوں کر رہے ہو؟ کس قسم کی؟ تم نے اس سے چاقو کے متعلق بھی نہیں کہا تھا، اگر کہہ دیتا تو اسے 5 روپے کیسے وصول ہوتے؟ تم مجھے پاگل بنا دو گے، پیکسی دانت پیس کر بولی اور تیزی سے قدم اٹھاتے ہوئے پنڈال سے نکل گئی اور عمران ارے ہی کرتا رہ گیا۔ دوسرے دن وہ کیپٹن فیاض کے آفس میں جا دھمکا جو ایک بڑی میز پر فائلوں میں سر کھپا رہا تھا۔ عمران کو دیکھتے ہی وہ غیر ارادی طور پر کھڑا ہو گیا۔ یار فیاض، آج صبح ہی تمہاری شکل دیکھنے کو جی چاہا تھا، دیکھو آج کا دن کیسے گزرتا ہے۔ میں بھی یہی سوچ رہا تھا، مگر آخر تم کیا کرتے پھر رہے ہو؟ 30 لاکھ کا گھاٹا ہو گیا، عمران بیٹھ کر ہانپتا ہوا بولا۔ مجھے بینگن کی کاشت کا تجربہ نہیں تھا، 5000 ایکڑ کی فصل تباہ ہو گئی۔ بکواس نہ کرو، میں بہت پریشان ہوں۔ معلوم ہوتا ہے کہ تم شکرقندی کی کاشت کر بیٹھے ہو، عمران سر ہلا کر بولا۔ شکرقندی کا نفسیاتی تجزیہ بہت مشکل ہو جاتا ہے، اس سے پہلے تمہیں شلائر ماہر اور فوئر باخ کو ضرور پڑھ لینا چاہیے تھا۔ اس سلسلے میں کچھ لوگ یونگ اور ایڈالر بھی پڑھنے کا مشورہ دے سکتے ہیں، مگر میں انہیں فضول سمجھتا ہوں۔ فیاض نے میز سے رول اٹھایا اور اس کو اوپر اٹھاتا ہوا بولا، میں اس کی پرواہ نہیں کروں گا کہ تم کتنی دیر تک بے ہوش رہو گے۔ ارے میں تو خودکشی کرنے والا ہوں، 50,000 ایکڑ کے بینگن، ہائے۔ فیاض نے رول میز پر ڈال دیا اور عمران نے جیب سے ایک پیکٹ نکالا، اس میں ایک خنجر ہے اور ایک 5 روپے کا نوٹ۔ اس نے پیکٹ کو میز پر رکھتے ہوئے کہا، کیا مطلب؟ خنجر میرے سینے میں پیوست ہو کر 5 کا نوٹ اپنی جیب میں رکھ لو، کسی کو کانوں کان خبر نہ ہوگی، بکے جاؤ۔ فیاض برا سا منہ بنا کر سامنے پھیلے ہوئے کاغذات کی طرف متوجہ ہوتا ہوا بڑبڑایا، میرے پاس وقت نہیں ہے، تمہیں کسی کام کی دعوت دینا اپنی شامت بلانے ہی کے مترادف ہے۔ خنجر کے دستے پر پائے جانے والے نشانات اگر نوٹ کے نشان سے مل گئے تو کام ختم ہی ہو جائے گا۔ کیا مطلب؟ مطلب ابھی نہیں بتاؤں گا، تم یہ بتاؤ کہ لیمی سے کالی تصویر کے متعلق گفتگو تھی یا نہیں؟ وہ باہر موجود ہے، تھوڑی دیر بعد میں اسے یہاں طلب کروں گا۔ کسی نے اس کی ضمانت تو نہیں دی؟ ہاں، ایک آدمی کوشش کر رہا ہے، لیکن میں نے 1 ماہ کا ریمانڈ لے لیا ہے۔ تم بعض اوقات سچ مچ حماقت کر بیٹھتے ہو۔ کیا مطلب؟ کچھ نہیں، احمق ہونا بڑی شاندار بات ہے، تمہاری باتیں سمجھنے کے لیے گدھے کا مغز چاہیے، اور وہ بھی تمہیں نصیب نہیں۔ عمران مسکرا کر بولا، اچھا، میں اب یہاں اپنی موجودگی ضروری نہیں سمجھتا۔ لیمی سے گفتگو کرنے کے بعد جو بھی نتیجہ اخذ کرو اس سے مجھے مطلع کر دینا۔ خنجر اور نوٹ کے متعلق مجھے شام تک رپورٹ ملنی چاہیے، میں تمہیں فون کروں گا۔ ارے ہاں ٹھہرو، سرکس میں ایک آدمی پر نظر رکھنی ہے، میرا خیال ہے کہ شاید اس سے کچھ مدد ملے۔ کس آدمی کا تذکرہ کر رہے ہو؟ رفت ہے کوئی، شاید وہی ہے جو شیروں سے لڑتا ہے، مجھے اطلاع ملی ہے کہ وہ عرصہ تک افریقہ کے بعض حصوں میں رہا ہے۔ پھر وہ طریقہ جو میریلین کی جان لینے کے سلسلے میں اختیار کیا گیا اسی براعظم کے بعض حصوں میں رائج ہے۔ مگر ٹھہرو، یہ خنجر اور نوٹ کیسے ہیں؟ اصلی خنجر ہے، چمکتا ہے، اور نوٹ بھی جعلی نہیں ہے، لیکن اسے خرچ مت کر دینا۔ اچھا ٹاٹا۔ فیاض اسے روکتا ہی رہ گیا، عمران جا چکا تھا۔ آج کا شو بھی
اور بھی شاندار رہا کیونکہ پیکسی نے عمران کے ہاتھوں پر زور دے کر خود بھی کمالات دکھائے تھے اور عمران کے پاؤں گولوں پر ہی رہے تھے۔ اس کے علاوہ بھی عمران کا دوسرا مظاہرہ بہت شاندار رہا تھا۔ اس نے گولوں ہی پر چل کر شمشیر زنی کے کاملات دکھائے تھے۔ اس پر چاروں طرف سے تلواریں پڑ رہی تھی لیکن وہ ہر ایک کے وار کو روکتا ہوا گولوں پر چل رہا تھا۔ ڈینی ولسن ادھود وار فتگی میں خود ہی مائک پر چیخنے لگا تھا، خواتینوں حضرات غور سے دیکھیے کہ اس کے پیر زمین پر نہیں ہیں، وہ گولوں پر چل رہا ہے، ایڑیاں یا پنجے زمین پر نہیں لگتے۔ غور سے دیکھیے اس صدی کا سب سے بڑا کارنامہ جو آپ کو پیکاک سرکس کے علاوہ اور کہیں نہ نظر آئے گا خواتینوں حضرات۔ اور پھر شو کے اختتام پر وہ یہ سوچے بغیر عمران سے لپٹ گیا کہ حقیقتاً وہ کوئی پیشہ ور آرٹسٹ نہیں ہے۔ وہ یہ بھی بھول گیا کہ وہ محکمہ سراغ رسانی کے ایک آفیسر کے وساطت سے غالباً میریلن کے قتل کی تفتیش کے سلسلے میں وقتی طور پر ملازم بنا ہوا تھا۔ پھر جب اسے ہوش آیا تو عمران نے اس سے کہا، آپ کمال کے آدمی ہیں جناب، آپ نے میرا سر اونچا کر دیا ہے۔ میں اسے اور کتنا اونچا کر سکتا ہوں، وہ گردن سے الگ ہو جائے۔ کاش آپ ہمیشہ میرے ساتھ ہی رہ سکتے۔ اگر مجھے شادی نہ کرنی ہوتی تو میں یہی پیشہ اختیار کر لیتا۔ ماسٹر، ڈینی ہنسنے لگا، آپ انتہائی پرمذاق بھی ہے۔ پھر عمران اس کے آفس سے نکلا ہی تھا کہ پیکسی آ ٹکرائی، وہ شاید باہر اس کا انتظار کر رہی تھی۔ پھر عمران اس کے آفس سے نکلا، بہت شاندار، وہ گرم جوشی سے اس کا ہاتھ دباتی ہوئی بولی، مگر آخر تم اتنے احمق کیوں ہو؟ تمہارا کل کا رویہ اب تک مجھے الجھن میں ڈالے ہوئے ہے۔ اگر وہ چاقو میرے لگ گیا ہوتا تو اس کالے دیو کا سر توڑ دیتا۔ عمران نے غصیلے لہجے میں کہا، اوفو، آخر کوئی بات تمہاری سمجھ میں کیوں نہیں آتی؟ میں کہتا ہوں یہ بات تمہاری سمجھ میں کیوں نہیں آتی کہ مجھے اس سے 5 روپے ادھار لینے تھے؟ اس سے بہتر موقع اور کون سا ہوتا؟ جب وہ ایسی حرکت کر چکا تھا تو وہ سمجھا ہوگا کہ میں اس سے اس ہنجر کے متعلق کچھ کہوں گا، لیکن میں نے اس سے 5 روپے ادھار مانگ لیے۔ اس نے بھی سوچا ہوگا کہ چلو سستے چھوٹے، جلدی سے 5 روپے نکال کر دیے۔ ویسے مانگتا تو کبھی نہ دیتا، کہہ دیتا کہ میں خود فاقے کر رہا ہوں، تم کہاں سے دوں؟ اور اس طرح تم نے دنیا بھر کے عقل مندوں کی ناکیں کاٹ لیں۔ پیکسی نے جلے کٹے لہجے میں کہا، تم نے کسی سے اس کا تذکرہ تو نہیں کیا؟ نہیں، رفت کی آنکھیں مجھے بڑی ہونہار لگتی ہیں، سب اس سے ڈرتے ہیں، نفرت کرتے ہیں۔ صرف لیمی اس کی بے حد عزت کرتا تھا اور وہ خود بھی لیمی کا غلام ہے۔ وہ دونوں آہستہ آہستہ چلتے ہوئے میدان کے اس حصے کی طرف جا رہے تھے کہاں سرکس کے اداکاروں کی چھولداریاں نصب تھیں، اور اسی رفت نے مجھ پر ہنجر پھینکا تھا۔ عمران نے کہا، اس کی یہ حرکت میری سمجھ میں نہیں آ سکی کیونکہ وہ ابھی تک ایک بے ضرر آدمی سمجھا جاتا رہا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ لوگ اس سے ڈرتے اور نفرت کرتے ہیں۔ جہنم میں جائیں۔ عمران برا سا منہ بنا کر بولا، میں اب رہوں گا ہی نہیں۔ ڈینی پر لے درجے کا کنجوس اور مکھی چوس ہے، وہ مجھے پسند کرتا ہے لیکن کم پیسوں میں کام نکالنا چاہتا ہے، جبکہ اس کے خلاف مجھے جرہارڈی کی طرف سے 1000 کی آفر مل چکی ہے۔ اوہ، تم جرہارڈی کی نوکری کرو گے؟ پیکسی نے تنفر آمیز لہجے میں کہا، کیوں نہ کروں؟ ڈینی مجھے صرف 400 روپے دے رہا ہے۔ جرہارڈی تمہیں اپاہج بنا دے گا، وہ ایک بے ایمان آدمی ہے، وہ کبھی 1000 نہ دے گا، وہ تو یہی کرے گا کہ تم ڈینی کو بھی منہ دکھانے کے قابل نہ رہ جاؤ۔ اگر ڈینی تمہیں 400 روپے دیتا ہے تو 300 ہی دے گا، پھر کیا تمہارا ضمیر یہ گوارا کرے گا کہ دوبارہ ڈینی کے پاس آؤ؟ یہاں کوئی تیسرا سرکس بھی نہیں ہے، بس تمہیں جرہارڈی کی انگلیوں پر ناچنا پڑے گا۔ اب وہ اس حصے سے گزر رہے تھے جہاں درندوں کے کٹہرے تھے۔ دفاتن انہوں نے کسی کے رونے گڑ گڑانے کی آواز سنی۔ آواز دھیمی تھی مگر ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے کسی کو بہت بے دردی سے پیٹا جا رہا ہو۔ ارے بس کرو، خدا کے لیے اب مت کرو۔ ارے میں بے قصور ہوں، میں نے کچھ نہیں کیا۔ ارے بس کرو، میں مر جاؤں گا، خدا کے لیے رحم کرو۔ آواز درندوں کے کٹہرے کی طرف سے آ رہی تھی۔ عمران اور پیکسی دونوں ہی آواز کی طرف جھپٹے، لیکن زیادہ دور نہیں گئے تھے کہ اچانک کچھ آدمی ان پر ٹوٹ پڑے۔ یہاں ملجگا سا اندھیرا تھا، وہ ایک دوسرے کو دیکھ ضرور سکتے تھے لیکن شکلوں کو پہچاننا مشکل تھا۔ پیکسی چیخ مار کر پیچھے ہٹ گئی لیکن وہ وہاں سے بھاگ بھی نہ سکی کیونکہ عمران ان نامعلوم حملہ آوروں میں گر گیا تھا۔ ویسے اسے اتنا ہوش ہی نہیں تھا کہ وہ کچھ سوچ سکتی یا اتنا ہی کرتی کہ دوڑتی ہوئی چھولداری کی طرف چلی جاتی اور وہاں سے مدد لے آتی۔ بس وہ دانتوں پر دانت جمائے کھڑی کانپتی رہی۔ وہ متعدد پرچھائیوں کو ایک دوسرے سے ٹکراتے دیکھ رہی تھی۔ ادھر ادھر کٹہروں میں درندوں نے گررانا شروع کر دیا۔ پھر پیکسی نے 2-4 کراہیں سنی، 3 پرچھائیوں کو نیچے گرتے دیکھا۔ وہ بھرائی ہوئی آواز میں آہستہ آہستہ گالیاں بک رہے تھے، لیکن پیکسی نے ابھی تک عمران کی آواز نہیں سنی تھی۔ اچانک اس نے انہیں بھاگتے دیکھا، پھر وہاں صرف ایک پرچھائی رہ گئی۔
शेर गर्राते रहे, एक ने उधर एक और दहाड़ उभरी, भागो। परछाई ने झपट कर पैक्सी का हाथ पकड़ते हुए कहा, ये इमरान ही की आवाज़ थी। फिर दोनों छुलदारी की ओर बढ़ने लगे। पैक्सी के पैरों में स्पार्ट तले वाले जूते थे, इसलिए वो बासानी तेज दौड़ सकती थी। छुलदारियों के करीब पहुंचकर उनकी रफ्तार सुस्त हो गई। पैक्सी बुरी तरह हाँफ रही थी। इमरान उसे उसकी छुलदारी की तरफ लेता चला गया। पैक्सी को अच्छी तरह याद नहीं कि उसने किस तरह केरोसिन लैंप रोशन कर दिया था। फिर सबसे पहले उसने नीचे से ऊपर तक इमरान का जायजा लिया। उसके बाल बिखरे हुए थे, शानी से खून की लकीर थोड़ी तक आ रही थी। और तुम जख्मी हो, वो हामती हुई बोली। बैठ जाओ, तुम वाकई अहमक हो। तुमने शोर क्यों नहीं मचाया था? जब मुझे मालूम था कि तुम ही मुझे पिटवा रही हो तो मैं शोर क्यों करता? लो निकालो, 10 रुपए उधार दे दो, परसों वापस कर दूंगा। चलो बैठ जाओ, पैक्सी ने झल्ला कर कहा। चलो बैठ जाओ, पैक्सी ने झल्ला कर कहा। मैं तुम्हारे जख्म की ड्रेसिंग करूंगी। पता नहीं तुम किस कमाश के आदमी हो। इमरान खामोशी से बैठ गया और पैक्सी उसका जख्म साफ करने लगी। साथ ही वो बड़बड़ाती भी जा रही थी। उनमें एक आदमी बहुत लंबा था और जसीम भी मालूम हो रहा था, मगर मुझे हैरत है कि तुम पर वो काबू ना पा सके। तुम इस राज को नहीं समझ सकती। मैं जिंदगी भर किसी को नहीं बता सकता, कभी नहीं। ताऊ भी तो मेरी समझ में नहीं आएगा। पता नहीं क्या बला हो, वो 5 थे और तुम तन्हा। उसके बावजूद भी उन्हें ही भागना पड़ा। मगर तुमने शोर क्यों नहीं मचाया था? तुम क्यों गूंगी हो गई थी? ओ मेरे तो हवास ही दुरुस्त नहीं थी। क्या क्या तुम पिट रही थी? अरे अगर अचानक गैर मुतवक्का तौर पर कोई ऐसी बात पेश आ जाए तो फिर क्या हालत होगी? मगर सुनो, वो पहले कैसे पीट रहे थे? वो जिसकी कराहें सुनकर हम उधर गए थे, पहले भी मुझे ही पीट रहे थे और मैं उनसे रहम की भीख मांग रहा था, लेकिन उन्हें रहम नहीं आया। फिर दूसरा मैं उनकी तरफ झिपटा और पहले मैं को छोड़कर मुझ पर झिपट पड़े। लेकिन दूसरा आदमी ताकतवर था क्योंकि मेरे साथ झापक की शहजादी थी। बाज़ औक़ात तुम्हारी बकवास सुनकर कानों में उंगलियां ठोंस लेने को जी चाहता है। मैंने कहा 10 रुपए उधार दो। मैं किसी को नहीं बताऊंगा कि तुम झापक लैंड की शहजादी हो। पुरइसरार शहजादी और झापक लैंड के पुरइसरार लोग तुम्हारी हिफाजत करते हैं। वो तुम्हें किसी देसी आदमी के साथ देखना पसंद नहीं करते। पैक्सी ड्रेसिंग कर चुकी थी और अब एक छोटे से ग्लास में ब्रांडी अंडेल रही थी। ये लो, उसने ग्लास इमरान की ओर बढ़ाते हुए कहा। तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है। ये क्या है? इमरान ने पूछा। ये ब्रांडी है, लार्सन की है। मैं सिर्फ लहसुन की ब्रांडी पीता हूँ और इसलिए मुझे माजूर समझो। तुम्हारी ऐसी की तैसी, पैक्सी ने झल्ला कर कहा और ग्लास खुद अपने होंठों से लगा लिया। मुझे छींकें आने लगती हैं शराब पीने से, इसलिए कभी नहीं पीता। नहीं, मैं तुम्हें जहर दे रही हूँ, इसलिए तुमने इनकार कर दिया। अब वो जहर खुद मैंने पी लिया है। थोड़ी देर बाद मर जाऊंगी। मरने से पहले मुझे 10 रुपए उधार देना मत भूलना, वरना सुबह नाश्ते में मुझे पत्थर चबाने पड़ेंगे। वो चंद लम्हे इमरान को वसीली नजरों से देखती रही, फिर बोली, मुझे बताओ कि रिफ़त तुम्हारा दुश्मन क्यों हो गया और तुम उसके खिलाफ कोई कार्रवाई क्यों नहीं करते? खुदा ने चाहा तो उसके कीड़े पड़ेंगे। इमरान किसी भटियारन की तरह दांत पीसकर कलकलाया और पैक्सी हंसने लगी। काश तुम ज़हनी एतबार से भी सेहतमंद होते, पैक्सी बोली, लेकिन फिर भी तुम्हें अच्छे आदमी हो। मुझे 10 रुपए उधार दे दो। कितनी बार कहूँ कि सुबह का नाश्ता मैं दे दूंगी, मगर तुम रिफ़त के खिलाफ एक रिपोर्ट दर्ज करा दो। कल उसने तुम पर खंजर फेंका था और आज मैं ये क्यों ना समझूं कि तुम ही मुझे पिटवाना चाहती हो। मुझे क्या पड़ी है, मैं ऐसा क्यों करने लगी? अच्छा तो रिफ़त ही ऐसा क्यों करने लगा? वो लेमी के लिए सब कुछ कर सकता है। तुमने लेमी की जगह ली है ना, और उससे ज़्यादा मकबूल हो रहे हो सकता है उसे ये चीज़ गरां गुजर रही हो। लेकिन फिर मेरिलियन को किसने मारा? क्या ये ज़रूरी है कि जिसने मेरिलियन को मारा हो वही तुम पर भी हमले कर रहा हो? क्यों नहीं? क्या मैं मेरिलियन से कम हसीन हूँ? मैं भी तो फूलों की तरह तगड़ा, अरहब उसे क्या कहते हैं, ओ नाजुक नाजुक, मैं भी तो फूलों की तरह नाजुक और गुलाबी हूँ। तुम डफर हो। पहले पहल तुमने काफ़ी जहानत का सबूत दिया था और मुझे ये बात समझाई थी कि वो शहनाई की शक्ल के किसी पाइप के जरिए कत्ल की गई है, मगर अब तुम बिल्कुल गधों की सी बातें कर रहे हो। चांद घट रहा है ना? इमरान मायूसाना अंदाज में सर हिलाकर बोला। चांद के साथ ही मेरी अकल घटने लगती है। मेरी हथेली में ल्यूनियन है। आहा, पामिस्ट्री में भी दखल है तुम्हें। रिफ़त भी बड़ा अच्छा पामिस्ट है। उसने मेरिलियन को एक बार मेरी मौजूदगी में ही बताया था कि उसकी मौत हैरत अंगेज होगी। आहा, इस पर वो बेहद महमूम हो गई होगी। नहीं, उसने दिल खोल कर रिफ़त और उसकी पामिस्ट्री का मजाक उड़ाया था। क्या रिफ़त ने खुद ही उसका हाथ देखने की ख्वाहिश जाहिर की थी? नहीं, वो शायद बर्था का हाथ देख रहा था। हाँ, बर्ता ही तो थी। मेरिलियन ने खुद ही अपना हाथ पेश कर दिया था और उसने यही मालूम करना चाहा था कि वो कब और किन हालात में मरेगी। मेरा ख्याल है कि वो उसका मुज़हक्का ही उड़ाना चाहती थी। रिफ़त को उस पर गुस्सा आया होगा।
چہرے سے تو غصہ ہی ظاہر ہو رہا تھا، مگر اس نے زبان سے کچھ نہیں کہا تھا، اور پھر وہ وہاں ٹھہرا بھی نہیں تھا۔ وہ اکثر اس طرح رفت کو غصہ دلاتی رہی ہوگی۔ ہاں، میرا خیال ہے کہ ایسا ہی تھا، لیکن شاید رفت اس لیے زبان بند کر لیتا ہوگا کہ وہ لیمی کی کزن تھی۔ نہیں، اس کی موت میں رفت کا ہاتھ نہیں ہو سکتا۔ ویسے بہت ممکن ہے کہ وہ تمہیں ہی میریلن کی موت کی وجہ سمجھتا ہو۔ ہائے، مجھے کیوں؟ تب پھر وہ میرا بھی دشمن ہوگا۔ پیکسی اس کے سوال پر دھیان دیے بغیر بڑبڑائی۔ عمران نے محسوس کیا کہ اس کا چہرہ اتر گیا ہے۔ پھر دفعتاً وہ چونک کر عمران کو اس طرح گھیرنے لگی جیسے سچ مچ وہی میریلن کا قاتل ہو۔ میں کہتی ہوں جتنی جلدی ممکن ہو سکے یہاں سے چلے جاؤ۔ مجھے یقین ہے کہ رفت یہی سمجھتا ہے، اسے یقین ہو گیا ہے کہ میریلن کو قتل کر کے لیمی کو جیل بھجوانے میں تمہارا ہاتھ ہے۔ آخر میں ایسا کیوں کرنے لگا؟ تاکہ لیمی کی جگہ لے لوں اور تم میریلن کی جگہ لے سکو، کیونکہ تم اس سے زیادہ مقبول ہو رہی ہو۔ کیا تم نے ہی مجھے میریلن کے قتل پر اکسایا تھا؟ کیا بکتے ہو؟ میں بے تکے مذاق پسند نہیں کرتی۔ کل صبح تک میں اس کا اعلان کر دوں گا کہ تم نے ہی میریلن کے قتل پر مجھے اکسایا تھا۔ چاند گھٹ رہا ہے اور میرا دماغ زور بروز خراب ہوتا جا رہا ہے۔ اس روز کی مصیبت سے تو یہی بہتر ہے کہ میری زندگی کا خاتمہ ہو جائے۔ اگر میریلن کو میں نے قتل نہیں کیا تب بھی میں اس کا اقرار کر لوں گا، یقینی طور پر مجھے پھانسی ہو جائے گی، تمہارا جو بھی حشر ہو۔ میں کہتی ہوں مجھے خوفزدہ کرنے کی کوشش نہ کرو، آخر تم چاہتے کیا ہو؟ میں چاہتا ہوں کہ تمہیں پھانسی ہو جائے، آخر زندہ رہ کر کیا کرو گی؟ ایک دن تو مرنا ہی ہے، بوڑھی ہو کر مری تو ہوا مہوا کلک ہوگا کہ اب کوئی پوچھتا بھی نہیں۔ جوانی میں مرو گی تو شاید خوشی بھی ہو کہ دو چار رو رہے ہیں تمہارے لیے۔ جاؤ، نکلو یہاں سے، فوراً نکل جاؤ۔ اچھی بات ہے صبح بستر سے نکل کر ہتھکڑیوں کا انتظار کرنا۔ پیکسی خاموش ہو گئی، وہ بے بسی سے عمران کو دیکھ رہی تھی۔ بچت کی صرف ایک ہی صورت ہے۔ کیا؟ غیر ارادی طور پر پیکسی کی زبان سے نکل گیا۔ مجھے بتاؤ کہ میریلن تمہیں ناپسند کیوں کرتی تھی؟ میں کہتی ہوں تمہارا دماغ چل گیا ہے۔ کس گدھے کے بچے نے کہا ہے کہ وہ مجھے ناپسند کرتی تھی؟ میں نے سنا ہے